السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ڈبل کیوز، اور اپنے چینل اسکالرشپس اینڈ جابس میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ نیشنل ایم ڈی کیٹ 2020 کے حوالے سے لیٹسٹ اپ ڈیٹ ہے کہ اس کے ایک دو رول نمبر سلپس اناؤنس ہو گئی ہیں، یہاں سے آپ لوگ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ لنک ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا، جیسے آپ کلک کریں گے تو سیدھا آپ اسی لنک پہ آ جائیں۔ دوسری بات یہ کہ اگر فار ایگزامپل ایسے اسٹوڈنٹس ہو جو کووڈ 19 پازیٹیو، تو فار ایگزامپل اگر میں ایسا کہوں کہ فار ایگزامپل 23 یا 24 یا 20 یا 18 19 کسی بھی ڈیٹ کو مجھے کووڈ ہو گیا، اب میں اپیئر نہیں ہو سکتا ایم ڈی کیٹ میں جو 29 نومبر کو ہونے جا رہے، تو میں کیا کروں گا؟ تو اس کے لیے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہ لنک میں نیچے آ جانا ہے، ادھر آپ لوگوں کا جو پازیٹیو ٹیسٹ ہے وہ آپ لوگوں نے ادھر اپلوڈ کر دینا ہے ریزلٹ۔ تو اس کے بعد کیا ہوگا، اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے 13 ستمبر کو، سوری 13 دسمبر کو آپ لوگوں کے لیے الگ سے ایم ڈی کیٹ جو ہے نا ارینج کیا جائے گا، جس کا اسٹینڈرڈ وغیرہ سیم ہوگا۔ اچھا، اس کے علاوہ جو یہ جو فیسلٹی ہے، مطلب کہ جو کووڈ 19 اسٹوڈنٹس ہیں وہ دوبارہ سے انٹری ٹیسٹ دینے کی، یہ کن اسٹوڈنٹس کے لیے؟ یہ ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو 15 نومبر سے لے کر 29 نومبر، ان ڈیٹس میں اگر وہ کرونا کا شکار ہوئے ہیں تو وہ اس کے لیے جو ہے نا اپنی جو رزلٹ ہے وہ اپلوڈ کر لیں پازیٹیو، تو ان کے لیے ایم ڈی کیٹ ارینج کر لیں۔ تو یہ تھی آج کی لیٹسٹ اپڈیٹس، کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور کوئی بھی سوال ہے تو کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال ضرور رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔